کنگ آف پاکستان اناؤنسر سجاد اکبر زخمی، بالکل ہی کمال وائس کمال جناب جادوگر، جہاں پر سجاد اکبر کا نام آتا ہے تو پھر جناب اس گراؤنڈ میں کروڑ کا جناب کہہ لے کہ سمندر امڈ آتا ہے، بالکل ہی پلیز کو کم اور سجاد اکبر زخمی کو دیکھنے کے لیے اور سننے کے لیے زیادہ لوگ آتے ہیں. اللہ تعالیٰ بھائی کو مزید عزت دے اور مزید کامیابیاں دے، ہماری دعائیں. بالکل اپنے دوستوں کے ساتھ ابھی یہ گپ شپ کر رہے ہیں جناب، ان کی یہ بھی بڑی خوبی ہے کہ یہ لوری تترا صاحب کو بہت مبارکباد اور بڑی اچھی گیدرنگ ہے.